अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, हकीम अहमद जुनैद अख्तर, हाशमी दारुश्शिफा इंटरनेशनल एंड हिजामा सेंटर मंदरा गोजर ख़ान से आपसे मुखातिब हूँ। सामईन मोहतरम, उम्मीद है कि आप अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह आपको अपने फ़ज़्ल व करम से हर बीमारी से महफूज रखे और आप पर अपना खुसूसी फ़ज़्ल व करम फरमाए। नाज़रीन किराम, हमने बीमारियों और उनके इलाज का एक सिलसिला शुरू किया है। आपकी तरफ से हमारी तमाम वीडियोज़ को अप्रिशिएट करना और हमें कमेंट्स करना, इस पर मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। नाज़रीन किराम, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं वो है गुर्दे की पथरी। सामीन मोहतरम, अल्लाह ताला का एक कानून है कि अल्लाह ने पूरी कायनात को एक कानून और ज़ाबिते के मुताबिक पैदा फरमाया। इंसान को भी उसी कानून फितरत के मुताबिक पैदा फरमाया। नाज़रीन किराम, इंसानी जिस्म में जब किसी किस्म का मसला पैदा होता है, कोई बीमारी पैदा होती है, कोई मर्ज़ ज़ाहिर होता है, वो भी किसी ज़ाबिते, किसी कुलिये और किसी कायदे के मुताबिक होता है। कभी ऐसा नहीं होता कि कोई मर्ज़ किसी कानून के मुताबिक ना हो, कोई बीमारी किसी ज़ाबिते के मुताबिक ना हो। मैं आपको समझाने के लिए एक मिसाल पेश करता हूँ। मिसाल के तौर पर एक आदमी की दाईं आंख ख़राब होती है, उसमें मोतिया आ जाता है, तो पहले दाईं आंख में आएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि बैक वक्त दोनों आंखों में मोतिया आ जाए या दोनों आंखें ख़राब हो जाए। इसी तरह अगर किसी मरीज़ को फालज होता है तो सबसे पहले या तो उसकी दाईं तरफ होगा या बाईं जानिब होगा। दोनों तरफ फालज बहुत कम देखने में आता है। नाज़रीन किराम, इसी तरह गुर्दे में जो पथरियां पैदा होती हैं वो भी इसी कानून के मुताबिक होती हैं। या तो पथरी दाएं गुर्दे में होगी या बाएं गुर्दे में पैदा होगी। हाँ, ऐसा ज़रूर होता है कि अगर किसी शख्स के दाएं गुर्दे में पथरी है और वो उसे तकलीफ़ नहीं दे रही या उसकी शक्ल पथरी की ऐसी है जो तकलीफ़ का बायस नहीं बन रही, तो मुमकिन है कि दूसरे गुर्दे में भी पथरी पैदा हो जाए। ऐसा होना मुमकिन है, लेकिन ऐसा होना कि बैक वक्त दोनों गुर्दों में पथरी पाई जाए, ऐसा होना इंतहाई मुश्किल अम्र है। नाज़रीन किराम, आज हम जिस पथरी के बारे में बात करेंगे वो है लेफ़्ट साइड किडनी में स्टोन का पैदा हो जाना, बाईं जानिब गुर्दे में पथरी का पैदा हो जाना। इसके असबाब और इसके इलाज के बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन किराम, गुर्दों में जो पथरियाँ पैदा होती हैं उनकी कई अक़साम हैं। कैल्शियम की पथरियाँ होती हैं, यूरिक एसिड की पथरियाँ होती हैं और ऑक्सलेट की पथरियाँ गुर्दों में पाई जाती हैं। कुछ पथरियाँ ऐसी होती हैं कि वो इंतहाई कम लोगों में देखने में आती हैं और वो मौरूसी तौर पर होती हैं। वो वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल होने वाली एक किस्म है जो बहुत कम देखने में आती है। नाज़रीन किराम, बाएं गुर्दे में जो पथरी पैदा होती है उनके असबाब में आपको बयान कर देता हूँ। बहुत ज़्यादा देर तक पेशाब को रोक कर रखना। नाज़रीन किराम, पेशाब को जो लोग बहुत ज़्यादा देर तक रोक कर रखते हैं उन्हें अक्सर गुर्दों में पथरी पैदा हो जाती है। इसी तरह जो लोग बहुत ज़्यादा लेसदार अग़ज़िया इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज़्यादा फास्ट फूड्स का इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज़्यादा गोश्त का इस्तेमाल करते हैं, चावल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ऐसे अफराद में गुर्दे की पथरियाँ अक्सर व बेशतर पैदा हो जाती हैं। नाज़रीन किराम, कुछ ऐसे लोग जो मलेरिया या हैज़ा के मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं या कोई ऐसा मर्ज़ जिससे जिस्म के अंदर पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाए, डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाए, उनमें भी गुर्दे में पथरी बनने के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नाज़रीन किराम, उसके अलावा ऐसे अफराद जो ऐसा पानी इस्तेमाल करते हैं जो पानी सही नहीं है या पानी में ख़राबी है या पानी उनका साफ़ नहीं होता, ऐसे अफराद में भी गुर्दों में पथरी पैदा होने के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नाज़रीन किराम, अब हम
بائیں گردے میں جو پتھری پائی جاتی ہے اس کے علاج کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین کرام، میں آپ کے سامنے ایک ایسا نسخہ شیئر کرنے لگا ہوں جو عرصہ دراز سے ہمارے استعمال میں ہے، جو دوست محمد صابر ملتانی جو قانون مفرد اعضاء کے بانی تھے اور طب مفرد اعضاء کے وہ بانی تھے، ان کا ایک نسخہ ہے، تریاک گردہ و مثانہ کے نام سے مشہور و معروف ہے۔ ان کی کتاب تحقیقات المجربات میں درج ہے۔ وہی نسخہ میں آج آپ کے سامنے اللہ کے فضل و کرم سے شیئر کر رہا ہوں، اور اس کو بنانے کا طریقہ اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ ناظرین کرام، اس نسخہ کے اجزاء نوٹ کر لیجئے گا: نوشادر، سہاگا، سجی کھار۔ ناظرین کرام، یہ تینوں اجزاء 10-10 گرام کی مقدار میں لے لیجئے گا۔ کلمی شورا اور سنگ یہود اور الائچی کلاں، یہ تینوں اجزاء 30-30 گرام کی مقدار میں لے لیجئے گا، اور تخم بقائن اور مغز تخم نم 20-20 گرام کی مقدار میں لے لیجئے گا۔ ان تمام اجزاء کو الگ الگ کوٹ لیں، باریک کر لیں، اور باریک کرنے کے بعد ان کو کپڑ چھان کر لیں، یعنی باریک کپڑے میں سے چھان لیں۔ ناظرین کرام، اگر آپ الائچی کلاں جو ہے موٹی الائچی کا دانہ استعمال کرتے ہیں تو وہ زیادہ مفید و مؤثر نسخہ آپ کا تیار ہوگا۔ ناظرین کرام، کچھ احباب اس نسخہ کو تیار کرتے ہوئے ان تمام اجزاء کو لے کر اکٹھا ہی پیس لیتے ہیں، جس سے اس نسخہ کی مکمل افادیت اور فائدہ حاصل نہیں کر سکتے۔ ناظرین کرام، الگ الگ ان اجزاء کو پیسیے گا، اور جتنا وزن میں نے بتایا ہے اسی وزن میں لے کر اس کو تیار کریں، اور یہ ایک زبردست اور بہترین نسخہ ہے جو بائیں گردے میں پتھری کے لیے از حد مفید و مجرب ہے۔ ناظرین کرام، ایسے لوگوں کو صبح دوپہر شام 1 گرام سے 3 گرام کی مقدار میں آپ استعمال کرا سکتے ہیں۔ اگر اس مریض کو گردے میں ورم بھی ہے، اس کا اندازہ آپ کو الٹرا ساؤنڈ رپورٹ سے بھی ہو سکتا ہے، اور مریض کی نبض سے بھی آپ کو اس کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، اس کے لیے ساتھ اکسیر ورم دوا ہے، وہ بھی آپ 1 ماشا کی مقدار میں استعمال کرا سکتے ہیں۔ اس کا نسخہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ہلدی، ملٹھی، سونف 10-10 گرام اور ریون خطائی 30 گرام، ان کو باریک پیس لیں، اور یہ اکسیر ورم کا نسخہ ہے۔ یہ بھی صبح دوپہر شام اس مریض کو استعمال کرائیں۔ ناظرین کرام، اب ہم غذا کی طرف آتے ہیں۔ ایسے مریض کو تمام قسم کی غذائیں بند کر دیں، صرف کھانے میں سبزیاں دے سکتے ہیں۔ لیکوڈ غذا، دیسی گھی کا سوجی کا حلوہ جو ہے پتلا حلوہ بنا کر استعمال کرا سکتے ہیں۔ گاجر کا مربع کھلا کر اوپر سے گائے کا دودھ استعمال کرا سکتے ہیں۔ جو کا دلیا استعمال کرا سکتے ہیں۔ سبزیاں شوربے والی بنا کر استعمال کرا سکتے ہیں۔ دودھ کے اندر گھی ملا کر استعمال کرا سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، سبزیوں میں جو مسالہ استعمال کرنا ہے وہ بھی نوٹ فرما لیجئے۔ کدو، ٹینڈے، شلجم، گاجر، مولی، یہ سبزیاں استعمال کرائیں، اور ان کے اندر ہلدی، زیرہ سفید، کالی مرچ، ادرک اور نمک، سبز دھنیا، یہ مسالہ اور دیسی گھی میں آپ نے اس کو تیار کرنا ہے۔ یہ سبزی پتلی شوربے والی بنا کر سالن کو جو ہے آپ چمچ کے ساتھ استعمال کرا سکتے ہیں مریض کو۔ ناظرین کرام، پھلوں میں سے میٹھے یہ استعمال کرا سکتے ہیں۔ اگر گرما اور خربوزہ موجود ہو تو یہ بھی استعمال کرایا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، اس مریض کو ایک قہوہ ہے جو ہم استعمال کراتے ہیں گردے کی پتھری کے لیے، وہ از حد مفید ہے۔ اس میں آپ زیرہ سفید اور گوکھرو، دال کلتھی، ان 3 چیزوں کا قہوہ، زیرہ سفید، دال کلتھی اور گوکھرو، ان کا قہوہ شہد کے ساتھ بنا کر استعمال کرا سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ جو دوا ہے تریاک گردہ و مثانہ، اس دوا کو آپ شہد کے شربت کے ساتھ استعمال کریں، یعنی 1 گلاس پانی لیں، اس میں 3-4 چمچ شہد کے ڈالیں، اور اس کو ملا کر اس شربت کے ساتھ یہ دوا استعمال کرنے سے انتہائی شاندار رزلٹ حاصل ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، سب سے اہم بات یہ نوٹ کر لیجئے گا کہ اگر اس مریض کو قبض ہے تو اس کی قبض کو رفع کریں۔ اس کے لیے آپ گلقند جو ہے وہ استعمال کرا سکتے ہیں، یا ادرک، زیرہ سفید اور سنا مکی کا قہوہ استعمال کرا سکتے ہیں۔ قبض کا خاص خیال رکھنا ہے، گردہ کی پتھری کے مریضوں کو قبض بالکل نہیں ہونے دینی۔ انشاءاللہ العزیز
آپ اس نسخہ کو انتہائی مفید و مؤثر پائیں گے۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ حکیم احمد جنید اختر کو اجازت دیجیے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ لا بأس طہور ان شاء اللہ۔